से मेरे और आप में से ही है ना. अगर उसका कोई कंटेंट देख रहा है जिस कंटेंट के देखे जाने की वजह से वो करोड़पति अरबपति बन गया है, तो मैं और आप ही देख रहे हैं ना. हमारे पास सिंपल एक ब्लॉक का बटन है ना, हम वो नहीं दबा रहे तो इट मीन्स कि हम वो दिखना चाह रहे हैं ना जो वो दिखा रहा है. ठीक है. सो मैं खैर चूंकि बहुत ज्यादा, ट्रस्ट मी टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे कुछ नहीं पता कि रजब किस तरह के व्लॉग्स बनाते हैं, क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं. हाँ, ये जो अभी रिसेंट उनकी कंट्रोवर्सी थोड़ी सी चली है, तो वो चूंकि वो क्लिप्स वगैरह आ रहे थे और चूंकि मुझे इस पे बात करनी थी, तो मैंने थोड़ा सा उनका काम जानने की कोशिश की और मुझे अंदाजा हो गया कि वो किस किस्म की व्लॉगिंग करते हैं. इसी से कतई नजर कि मैं जो वो काम कर रहे हैं मुझे वो पसंद है या नहीं, ये बात इस टाइम पे इनरेलीवेंट है. इस टाइम पे हम ये डिस्कस करने नहीं बैठे कि वो सही काम कर रहे हैं गलत कर रहे हैं. अगर वो गलत कर रहे हैं तो ब्लॉक का बटन है, आप वो दबाइए, और अगर सही कर रहे हैं तो फिर आपको किस चीज का प्रॉब्लम है. लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे जो हमें डिस्कस करनी है वो ये है, हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम हमेशा लोगों की जातियात को हिट करने के कायल हैं. जैसे रजब भट्ट है ना, आपको उसका काम नहीं पसंद, आप ब्लॉक करो, बात खत्म. मैं हूं, आपको मेरा शो पसंद नहीं आता, आप नेक्स्ट टाइम ना सुने, बात खत्म. लेकिन अगर कोई कहे कि ज़ीशान नासिर का प्रोग्राम तो अच्छा नहीं है, जरा ये पता करो इसका अकीदा क्या है, जरा ये पता करो इसकी जाती जिंदगी में इसकी सोच क्या है, और फिर उसके ऊपर वार करो, ये गलत है. हाँ, तब तक जब तक ज़ीशान कोई ऐसी गुफ्तगू नहीं कर रहा जिससे जो दूसरे अकायद रखने वाले हैं उनके सेंटिमेंट्स को ठेस पहुंच रही है, तकलीफ पहुंच रही है, दर्द पहुंच रहा है. मेरा जो भी अकीदा है इसका किसी भी दूसरे शख्स से कोई लेना देना नहीं है. उसको चाहिए कि वो मेरे अकीदे का एहतराम करे. इसी तरह मुझे भी चाहिए कि मैं कोई ऐसा जुमला ना कहूं, मैं कोई ऐसी बात ना कहूं जिससे दूसरे के अकायद को ठेस पहुंचे. लेकिन फर्ज करें कि अगर उसने कह दिया है, उसके मुंह से निकल गया, गलती से निकल गया, जानबूझ के निकल गया, इस सारी चीजों को छोड़ें, उसने कुछ ऐसा कह दिया जिससे दूसरे जो अकायद रखने वाले लोग हैं उनके रिलीजियस सेंटिमेंट हर्ट हुए हैं, तो अब उसको सजा होनी है या नहीं होनी और कितनी होनी है, इसका फैसला मैंने नहीं करना, आपने नहीं करना, किसी कोई 10-15 हजार का जो ग्रुप है उसने नहीं करना. ये फैसला इदारों ने करना है, ये फैसला अदालत ने करना है, मुल्क पाकिस्तान के कानून ने करना है. वरना ऐसे तो हर इंसान को ही पाकिस्तान में एक दूसरे से इख्तलाफ है. मुझे आपसे इख्तलाफ है, आपको मुझसे इख्तलाफ होगा, मुझे 10,000 और लोगों से होगा, तो आप मुझे मारे, मैं आपको मारूं, मैं फिर 3-4 लोगों को और मारूं, ये तो हम एक दूसरे को फिर मारते ही रहेंगे. फिर तो एक लाकानूनियत की कैफियत पैदा हो जाएगी. तो हमें एटलीस्ट इतना सब्र, तहम्मुल और थोड़ा सा यकीन अपने इदारों पे भी रखना चाहिए कि भाई ठीक है, आपको लगता है कि आपके रिलीजियस सेंटिमेंट हर्ट हुए हैं तो उसको बुलाया जाए, उससे पूछा जाए कि जो आपने बात कही है किस पस मंजर में कही है, किस हिसाब से कही है. हो सकता है उसका ये जो है फ्रेम ऑफ माइंड ना हो जब वो ये बात कर रहा हो, क्योंकि उसकी कुछ वीडियोज हैं जिसमें वो कह भी रहा है कि मेरा ये फ्रेम ऑफ माइंड नहीं था, ऑल दैट. बट हैविंग सेड दैट, था या नहीं था, एक पार्टी को, एक ग्रोह को लगता है कि भाई उसके रिलीजियस सेंटिमेंट हर्ट हुए हैं, उसको पूरा हक है कि वो उसके ऊपर कार्रवाई करे. जो कानून है, जो अदालत है, जो इदारे हैं, वो उनसे पूछें कि ये मामला ऐसे हुआ है. तो चूंकि हम सब ने मिल के रहना है यहाँ पे, तो इसलिए आपको ऐसा कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए, क्या मामला था. लेकिन ये जो एक मॉब मेंटालिटी है ना कि कोई 10-15-20 हजार लोग इकट्ठे हो जाएं, वो उसके घर का घेराव कर लें, या उसको पाकिस्तान छोड़ने पे मजबूर कर दें, या उसको धमकी दें, या उसके घर के बाहर फायरिंग करवाएं. कोई भी जी शऊर आदमी जो थोड़ा सा भी पढ़ा लिखा है, जो थोड़ा सा भी सेंस रखता है, वो इस चीज को ना प्रमोट करेगा, ना वो इस चीज का साथ देगा. जो वायलेंस है उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं होती. आज खुदा ना करे अल्लाह ताला उसको जिंदगी दे, सेहत सलामती दे, किसी का शौहर है, किसी का बेटा है, जवान आदमी है यार, खुदा ना करे अगर उसको कोई कुछ कर जाए तो कौन जिम्मेदारी लेगा? फिर कोई जिम्मेदारी नहीं लेता. मैं आपको हकीकत 20 केसेज ऐसे पड़े हैं, 20 केसेज ऐसे पड़े हैं. बल्कि अभी आप थोड़ा सा अगर आप लोग स्टडी करते हूं, एक केस अभी भी पाकिस्तान के इदारों में चल रहा है, पाकिस्तान की आला अदलिया में चल रहा है, ब्लास्फेमी से मुतल्लिक. और वो पूरा ग्रो काम ऐसे करता था कि फॉर एग्जांपल आपको किसी ने व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड किया, और ऐड करने के बाद वहां पे किसी ने कुछ ब्लास्फेमियस पोस्ट किया, कुछ ऐसा पोस्ट किया जो कि ठीक नहीं है मजहब के हवाले से. तो आपने उसके एडमिन को मैसेज किया कि भाई ये देखें ग्रुप में कोई गलत पोस्ट कर रहा है. तो वो आगे से कहता था कि मुझे वो पोस्ट नजर नहीं आ रही, क्या आप मुझे फॉरवर्ड कर सकते हैं? तो आप तो एक इस फ्रेम ऑफ माइंड के साथ कि उसको पोस्ट नजर नहीं आ रही तो मैं उसको फॉरवर्ड कर देता हूं ताकि वो उसका सद्देबाब कर सके, उसको रिमूव कर सके. आप उसको फॉरवर्ड करेंगे और आपके ऊपर केस बनाया जाता है कि आप
ब्लास्फेमीज कंटेंट जो है उसको आगे फैला रहे हैं, जो ब्लास्फेमिक कंटेंट है उसको आगे फैला रहे हैं। आप समझ रहे हैं? मतलब आपको ट्रैप किया जाता था इस तरह। बहुत सारे केसेस अभी भी इसके ऊपर चल रहे हैं और अदलिया इसके ऊपर बहुत बेहतरीन काम कर रही है। पाकिस्तान के इदारे इसके ऊपर बहुत काम कर रहे हैं, साइबर सिक्योरिटी वाले इसके ऊपर बहुत बेहतर काम कर रहे हैं। सो व्हाट आई वांट टू बेसिकली से इज कि अगर किसी को लगता भी है ना कि भाई ये किसी ने गलत किया है, तो ये एक तरीका नहीं है कि आप 10, 12, 15 हजार लोग इकट्ठे करके उसके घर का ग्राव कर लें, और ये चीज नहीं होनी चाहिए। अदरवाइज दूसरा ग्रो जो है वो आप 15,000 लाएंगे, वो 20,000 ले आएगा, फिर क्या करेंगे? फिर क्या जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला हिसाब कर लिया जाए? ऐसे तो नहीं हो सकता। अच्छा, तो ये तो बात हो गई यहां तक। अब थोड़ा सा ना मैं अपने नौजवानों से बात करना चाहूंगा जो यंगस्टर्स मुझे सुन रहे हैं, बिकॉज मैं हमेशा ये सुनने को मुझे अपने हवाले से भी मिलता है, सोशल मीडिया पे भी, ड्यूरिंग प्रोग्राम में भी किसी आपसे हमेशा जिक्र सुना है, इमाम अली अलैहिस्सलाम की तारीफ सुनी है, जिक्र सुना है। जब आप जिक्र करते हैं बहुत अच्छा लगता है। इसके आले बैत के बारे में आपने हमें बताया, समझाया, बड़ी दौलत से नवाजा। हालांकि मैं ना होता तो कोई और होता, उनके गुलामों की कमी नहीं है। ये मेरी खुशनसीबी है कि मुझे इस नौकरी के लिए चुना गया। लेकिन अगर आप ये सारी चीजें मेरे से सुनते हैं, समझते हैं, आप महसूस होते हैं, आपको लुत्फ आता है, आपका ईमान ताजा होता है, आपको अच्छा लगता है, तो फिर अब जो बात मैं करने लगा हूं ना, इसको भी जरा समझिएगा। देखिए, अगर कोई ये कहे ना कि वो इमाम अली अलैहिस्सलाम का मुक्तदी है, मुक्तदी से मुराद ये है कि उनका मानने वाला है या उनका फैन है या उनको आइडियलाइज करता है, तो ये गालम गलोच, ये लान तान, ये कोई किसी की भी पर्सनैलिटी को जेब नहीं देता जो ये कहता हो कि मैं इमाम अली अलैहिस्सलाम का मानने वाला हूं। ठीक है? कोई भी एक शख्स, मैं बड़ी क्लियरली बात कर रहा हूं कि कोई भी शख्स जो ये कहता हो कि यार मैं इमाम हसन हुसैन अलैहिस्सलाम या इमाम अली अलैहिस्सलाम का मुक्तदी हूं, और वो कभी किसी को गाली दे रहा है, कभी किसी को गाली दे रहा है, कभी किसी पे लान तान कर रहा है, ये शेवा नहीं है, ये जेब नहीं देता एक ऐसे शख्स को जो कहता हो कि इमाम अली अलैहिस्सलाम मेरे इमाम है। क्योंकि इमाम अली अलैहिस्सलाम, जिनको हम अपना इमाम कहते हैं, उन्होंने हमें ये चीज नहीं सिखाई है। ठीक है? अच्छा, अब आप कहेंगे फिर अगर ऐसा है तो जो जालिम है उसको जालिम ना कहें? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो जालिम है उसको जालिम भी कहें, जो बुरा है उसको बुरा भी कहें। लेकिन जालिम और बुरा कहने का सबसे बड़ा तरीका पता क्या है? अगर आप यजीद पे लानत भेजना चाहते हैं तो सबसे बड़ी लानत पता क्या है? आप हर उस काम के खिलाफ खड़े हो जाएं जो वो करना चाहता था। अगर आप अपने आप को हुसैनी कहना चाहते हैं तो हुसैनी बनने का सबसे बड़ा तरीका यह है कि आप हर वो काम करें जो हुसैन करना चाहते थे, या हुसैन करते थे, या हुसैन ने जिसके लिए स्टैंड लिया अलैहिस्सलाम। आप समझ रहे हैं? मतलब जो जो चीज यजीद करना चाहता था आप उसके खिलाफ खड़े हो जाएं, और जो जो चीज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करना चाहते थे आप उसके हक में खड़े हो जाएं। इससे बड़ी लानत कोई यजीद के लिए नहीं होगी। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, रादर देन कि आप सूद खाएं, आप माज़अल्लाह अल्कोहल पिएं, आप हर वो काम करें जिससे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बुरा समझते थे, और यजीद पे आप लानत करते जाएं। आप जितनी भी लानत करें उसका कोई फायदा नहीं है अगर आप अमली तौर पर उस पर लानत नहीं कर रहे हैं। और अमली तौर पर लानत से मुराद है कि आप हर वो काम करें जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करने को कहा, और हर उस काम से रुकें जो यजीद करना चाहता था या करवा रहा था। तो ये चीज क्लियर हो गई। तो इसलिए कोशिश किया करें कि अपनी पर्सनैलिटी में दलाइल लाएं, अपनी पर्सनैलिटी में वो किरदार लाएं, वो कैरेक्टर लाएं, वो नॉलेज लाएं कि आपसे अगर कोई सवाल करे तो बड़े प्यार से, अदब से, एहतराम से आप उसे कहें जनाब ये आपका सवाल है, ये इसका जवाब है। अगर आपको समझ में आए ठीक है, ना समझ में आए तो भी आप मेरे लिए काबिल एहतराम है। एक टाइम ऐसा आता है कि आप वो है ना कि एक रेन ड्रॉप होता है, पानी का कतरा गिरता रहे गिरता रहे तो जो पत्थर है उसके ऊपर भी शिगाफ डाल देता है। तो इंसान का दिल तो फिर भी मोम है। तो एक तो ये चीज हो गई। तो खैर कल मैंने आपसे इसका जिक्र करना था, लेकिन चूंकि कल मैं जरा थोड़ा जल्दी चला गया तो आज मैं इसको जिक्र भी कर दूं और इसको लिंक भी कर दूं इस वाकये के साथ जो कि हम डिस्कस कर रहे हैं अभी। ये जब मुहर्रम स्टार्ट हुआ तो आपको याद होगा लास्ट प्रोग्राम में भी मैंने कहा था कि इस बार मैंने कोशिश की कि मैं अपनी रूटीन को थोड़ा सा तब्दील करूं, क्योंकि मजालिस में मौज़ूआत सेम है, मसाइब सेम है, फजाइल सेम है, जाहिर है वो सेम रहेंगे। जो एक चीज है उसी को ही बार बार आपको सुनाया जाएगा, और जरूर सुनना भी चाहिए, जाना भी चाहिए, ईमान भी ताजा होना चाहिए, आपकी आंखों का वजू भी होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं पर आपकी अपनी रिसर्च और अपनी जदोजहद भी होनी चाहिए।
تو میں نے کیا کیا کہ جیسے ہی، ویسے بھی مجھے شوق ہے کتابیں پڑھنے کا، لیکن جیسے ہی یکم محرم شروع ہوا، چونکہ میں کوئی میڈیا کا کام نہیں کرتا، 10 دن میں کوئی میڈیا کا کام نہیں کرتا، فرام یکم محرم ٹو 10 محرم، تو میرے پاس ٹائم ہوتا ہے، وہ سارا ٹائم میں یا نظر و نیاز میں تقسیم ہوتا ہے، یا مجالس میں ہوتا ہے، یا پھر درس و تدریس میں ہوتا ہے. تو میں نے جو ریسرچ کی، اس ریسرچ میں میرے سامنے کچھ حقائق آئے، وہ حقائق میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور اگر آپ کو میری بات سمجھ میں آئے، دل پہ لگے، تو ضرور اس کو دیکھ لیجیے گا. نہ بھی لگے تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، میں کوئی عقل کل نہیں ہوں کہ میں جو بات کر رہا ہوں وہ 100% ٹھیک ہوگی، لیکن کوشش کیجیے گا جس بات کو، جس زاویے سے میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں اس کو دیکھیں. دیکھیں، امام حسین علیہ السلام کو بہت سارے لوگوں نے ڈفرینٹ ٹائٹل دیے ہیں. ان کا یہ جو مارکا تھا حق و باطل کا کربلا میں، اس کو بہت سارے لوگوں نے ڈفرینٹ ٹائٹل دیے. کسی نے کہا کہ وہ انسانیت کے لیے نکلے، کسی نے کہا کہ وہ دین بچانے کے لیے نکلے. اپنی اپنی سوچ کی بات ہے. کسی نے یہ بھی کہا کہ یہ ایک سیاسی مارکا تھا، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. ہر انسان کا ایک اپنا، میں آپ کو صرف کچھ پرسپیکٹو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. کسی نے یہ کہا کہ ایک سیاسی مارکا تھا، کسی نے کہا کہ یہ امام حسین علیہ السلام انسانیت کو بچانے کے لیے نکلے، انسانیت کے لیے نکلے. کسی نے کہا کہ دین کے لیے نکلے، اسلام کے لیے نکلے. اچھا، امام حسین علیہ السلام کا اپنا کیا پرسپیکٹو تھا، جو کہ میں نے جتنے بھی ان کے، جب وہ مدینہ سے چلے، مکہ پہنچے، مکہ سے پھر کربلا کی جانب، کوفہ کی جانب گئے، اور پھر درمیان میں ان کو کربلا کی جانب شفٹ کیا گیا. پورے سفر کے دوران جہاں جہاں بھی ان کے خطبات کو ریکارڈ کیا گیا ہے، امام حسین نے خود اپنے بارے میں کیا کہا ہے کہ میں کیوں جا رہا ہوں، وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. میجورٹی، زیادہ تعداد میں جو امام حسین علیہ السلام نے خود کلیم کیا ہے نا، وہ یہ کلیم کیا ہے کہ میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں. مطلب ہم کہتے ہیں کہ وہ انسانیت کے لیے نکلے، بالکل نکلے، لیکن امام حسین علیہ السلام کا جہاں پہ اپنا کیا ہوا کلیم ہے وہ تو سب سے معتبر ہے نا. میں کیا سوچتا ہوں، آپ کیا سوچتے ہیں، وہ تو سیکنڈری ہے. پرائمریلی تو امپورٹنٹ یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام خود کیا کہہ رہے ہیں کہ میں کیوں نکل رہا ہوں. تو جہاں جہاں پر بھی ان کے خطبات ریکارڈ ہوئے، ان کی گفتگو ریکارڈ ہوئی، روایات کے تھرو ہم تک پہنچی، تو جتنا میں نے پڑھا یا جتنا میں نے ریسرچ کیا، امام حسین علیہ السلام نے بارہا یہ فرمایا کہ میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں. اب یہاں پر ایک سوال ہے، اصلاح سے مراد ظاہر ہے ایسا تو نہیں تھا کہ ان کو نماز کا طریقہ نہیں آتا ہوگا، یا ان کو روزہ رکھنے کا طریقہ نہیں آتا ہوگا، یا عمرہ کرنے کا طریقہ نہیں آتا ہوگا. اصلاح سے مراد یہ نہیں ہے کہ ان کو نماز ٹھیک نہیں آتی تو امام حسین علیہ السلام کہہ رہے ہیں میں ان کو نماز کا طریقہ سمجھانے کے لیے نکل رہا ہوں. یہ روزہ ان کو نہیں رکھنا آتا تو میں ان کو روزہ کیسے رکھنا ہے وہ سمجھانے کے لیے جا رہا ہوں. ان کو حج یا عمرہ نہیں کرنے آتا تو میں ان کو وہ سمجھانے کے لیے آ رہا ہوں. نہیں، یہ چیزیں تو نہیں ہوں گی. اٹ مینس کچھ ایسا تھا جو کہ اپیرنٹلی تو امت بطور امت نظر آ رہی تھی. وہ نمازیں بھی پڑھ رہی تھی، وہ حج بھی کر رہی تھی، وہ روزے بھی رکھ رہی تھی، وہ عمرے بھی کر رہی تھی، وہ قربانیاں بھی دے رہی تھی، لیکن کچھ ایسا تھا جو کہ مسنگ تھا، اور جو کہ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین علیہ السلام جانتے تھے کہ اگر یہ مسنگ رہا تو امت جو ابھی 20 یا 30 یا 40% گمراہ ہے، تو ایک ایسے مقام پہ چلی جائے گی کہ جہاں پر اسلام کا جو اصل چہرہ ہے وہ تو پہنچتے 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 لوگوں تک نہیں پہنچ پائے گا. پھر تو کسی کو سٹینڈ لینا ہے تاکہ ان کو جگایا جائے، ان کو بتایا جائے. تو اس لیے جہاں جہاں پر بھی امام حسین علیہ السلام کی گفتگو روایات کے ساتھ پہنچی، وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہی فرمایا کہ میں اپنی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں. اچھا، اس بات کو نا ایک چیز اور سپورٹ کرتی ہے، اور یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جو میں آپ کے ذہنوں پر اور آپ کے دل پہ چھوڑ کے جاؤں گا. وہ ہر بندے نے اپنے آپ سے سوال کرنا ہے، جواب مجھے نہیں دینا، اپنے آپ کو جواب دینا. امام حسین علیہ السلام کو کس نے شہید کیا، اس کے اوپر اختلافات ہیں. کوئی کہتا ہے کہ جی یزید نے کروایا، کوئی کہتا ہے نہیں یزید نے بھی کیا. جہاں تک میرا ذاتی ریسرچ ہے، جو میری ذاتی ریسرچ ہے، اس کے مطابق میں پورا قصوروار سمجھتا ہوں یزید کو. اس کی وجہ یہ ہے کہ فرض کریں کہ اگر اس کے حکم پہ ہوا یا اگر اس کے حکم پہ نہیں ہوا، تو جب قاتلان حسین پہنچے تو اس نے کسی ایک کو بھی سزا نہیں دی، کسی ایک کی بھی سرزنش نہیں کی. تو اس کا مطلب یہ ہے نا، فار ایگزامپل اگر کوئی میرے حکم کے خلاف کوئی کام کرے اور اتنا بڑا کام کر دے تو میں تو سزا دوں گا نا اس کو. تو خیر بہرحال ڈفرینٹ پرسپیکٹو ہے، ڈفرینٹ سوچ ہے.
اس پہ اختلاف ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں اس نے کیا, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کافروں نے کیا, بہت سارے لوگ کہتے ہیں انہوں نے کیا, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں وہ دولت کی لالچ میں ہوا, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی اس نے شہید کیا, نہیں کیا, دھوکہ ہو گیا, ایسا ہو گیا, کوفیوں نے کر دیا. لیکن ایک چیز ایسی ہے جس پہ کسی کا اختلاف نہیں ہے. مطلب فار ایگزامپل ایک بندہ کہتا ہے کہ یزید نے کیا, تو دوسرا کہے گا نہیں یزید نے نہیں کیا. ایک بندہ کہتا ہے نہیں اس کے حکم پہ ہوا, تو دوسرا کہے گا نہیں اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا. ہر بندہ اپنی سوچ یا اپنی سمجھ یا اپنی نالج کے مطابق بات کرے گا. کوئی کہے گا کہ نہیں وہ تو کوفیوں کی وجہ سے ہوا کیونکہ کوفیوں نے دھوکہ دیا, تو کچھ کہیں گے نہیں کوفیوں نے دھوکہ دے بھی دیا, تو جو شمر تھا وہ بہت لین تھا, اس نے بات پہنچنے ہی نہیں دی آگے تک. یہ ساری چیزوں میں اختلاف ہے. آپ اس کے اوپر بحث بھی کر سکتے ہیں, آپ اس کے اوپر اپنے عقلی دلائل بھی دے سکتے ہیں, آپ اس کے اوپر اپنے علمی دلائل بھی دے سکتے ہیں, لیکن ایک چیز ایسی ہے جس کے اوپر کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے. مطلب کوئی بھی مکاتب فکر اس کے اوپر آپ کو یہ نہیں کہے گا نہیں یار یہ ایسے نہیں ہے, اور وہ یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو شہید محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت نہیں کیا ہے. اس کے اوپر کسی کا اختلاف نہیں ہے. تو سوال یہ ہے, اب ذرا دل تھام کے میرا سوال سنیے گا. میں گفتگو تمام کر چکا ہوں, جو میں کہنا چاہتا تھا میں کر چکا ہوں کہ 1 منٹ میں گفتگو تمام ہو جائے گی, میں کلام پلے کر رہا ہوں. لیکن سوال یہاں پر یہ ہے, مختلف اختلافات ہیں کہ امام حسین علیہ السلام سیاسی وجوہات تھی, کچھ کہتے ہیں دین کی وجوہات تھی, کچھ کہتے ہیں انسانیت کی وجوہات تھی. میں نے آپ کو بتا دیا کہ جہاں تک میں نے پڑھا امام حسین علیہ السلام کا اپنا کلیم یہ ہے کہ میں نانا کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں. ٹھیک ہو گیا. اور اس پہ کسی کا اختلاف بھی نہیں ہے کہ ان کو شہید محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے لوگوں نے کیا. اب وہ کون لوگ ہیں جو امت تو ہیں لیکن نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قاتل ہیں؟ ظاہر ہے یہ وہ لوگ ہیں جو نمازیں پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, حج عمرے بھی کرتے ہیں, قرآن بھی پڑھتے ہیں, لیکن ان کے معاملات وہ نہیں ہیں جو بطور ایک امتی کے ہونے چاہیے, جو اپنے آپ کو امتی کہتا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا. یعنی کہ لالچی ہیں, پیسے کی لالچ میں, حکومت کی لالچ میں, اپنی بادشاہت کی لالچ میں نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ذبح کر دیا. یعنی کہ عام الفاظ میں اپنے مفادات کا جب ٹکراؤ ہوا, میں چاہ رہا ہوں کہ جو چھوٹے چھوٹے بچے بھی اگر سن رہے ہیں تو وہ بھی سمجھ پائیں میری بات کو. میں زیادہ اس کو مشکل اس لیے نہیں کر پا رہا, کرنا چاہتا تھا کہ بچے اس کو سمجھ پائیں. یعنی کہ جہاں پر مفادات کا ٹکراؤ ہوا, یعنی کہ وہ نماز بھی پڑھ رہے ہیں, مطلب کسی نے بھی یہ کلیم نہیں کیا تھا کہ بھائی میں فجر کی 2 رکعت کے بجائے جو ہے وہ 10 پڑھوں گا. کسی نے یہ نہیں کہا کہ روزے 30 کے بجائے 50 ہوں گے. کسی نے یہ نہیں کہا کہ جی حج جو ہے وہ سال میں 3 دفعہ ہوگا. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ مطلب جو بیسکس تھی وہ سب کر رہے تھے, نماز پڑھ رہے ہیں, روزے رکھ رہے ہیں, حج رکھ رہے ہیں, سارے معاملات کر رہے ہیں. لیکن جہاں پر مفادات کا ٹکراؤ ہوا ان کے, جہاں پر ان کے مال و دولت کا ٹکراؤ ہوا, جہاں پر ان کے بچوں کے حوالے سے حکمرانی کا ٹکراؤ ہوا, وہاں پر انہوں نے اس حد تک لالچ دکھائی کہ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین علیہ السلام کو پیاسا بھوکا رکھ کے ذبح کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب سوال میرا یہ ہے, حسین فرما رہے ہیں علیہ السلام کہ میں اپنی نانا کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں. میں ریپیٹڈلی یہ جملے اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں پیوست ہو جائیں. حسین فرما رہے ہیں کہ میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں, اور اس پہ کسی کا اختلاف نہیں ہے کہ ان کو شہید نانا کی امت نے ہی کیا ہے. اور اس پہ بھی کوئی شک نہیں ہے جنہوں نے کیا ہے وہ نمازی بھی تھے, حاجی بھی تھے, روزے بھی رکھتے تھے, لیکن مفادات کا ٹکراؤ ہوا تو انہوں نے یہ کر دیا. تو اب میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ہم بھی امت ہیں, ہم بھی روزے بھی رکھ رہے ہیں, نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں, حج بھی کر رہے ہیں, عمرے بھی کر رہے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں جب مفادات کا ٹکراؤ ہوتا ہے تو پھر ہم کس کو چنتے ہیں؟ کیا ہم رشوت لے لیتے ہیں؟ کیا ہم الکوہل کنزیوم کر لیتے ہیں؟ کیا ہم ظلم کر لیتے ہیں؟ اگر مفادات کا ٹکراؤ ہو اور ہم حسینی عمل کے بجائے یزیدی عمل کو چنیں تو پھر ایک بار سوال اپنے آپ سے کیجیے گا, اور یہ سوال میں آپ کے اوپر چھوڑ کر چند لمحے آپ کو دیکھ رہا ہوں. حسین فرما رہے ہیں میں نانا کی امت کے اصلاح کے لیے نکلا ہوں,
یہ فیکٹ ہے کہ ان کو شہید نانا کی امت نہیں کیا جب مفادات کا ٹکراؤ ہوا. تو کیا آج کے دور میں بھی جب مفادات کا ٹکراؤ ہو، چاہے ہم نماز بھی پڑھ رہے ہوں، روزے بھی رکھ رہے ہوں، حج بھی کر رہے ہوں، زکوٰۃ بھی دے رہے ہوں، لیکن مفادات کا ٹکراؤ ہو اور ہم یزیدی عمل کو چن لیں، تو کیا ہم بھی امت کے اسی لوگوں میں نہیں گنے جائیں گے جن کے سر پہ حسین کا قتل ہے؟ کیا ہم نہیں گنے جائیں گے ان لوگوں میں جن کے سر حسین کا قتل ہے؟ کیا حشر ہو جو محمد یہ محشر میں پوچھ رہے ہیں؟ کیا حشر ہو جو حسین، کیا حشر ہو جو حسین کے نانا یہ محشر میں پوچھ رہے ہیں کس نے میرے بیٹے میرے حسین کو مارا؟ سوال آپ کے دلوں اور آپ کے دماغ میں چھوڑ کر آپ کے چہرے دیکھ رہا ہوں. کیف جہاں تک میرا ایمان ہے یا جہاں تک میرا یقین ہے یا جو میرا بلیف ہے، میں قاتلان حسین کو مسلمان نہیں سمجھتا. ہاں، کلمہ گو ضرور تھے. کلمہ گو سے مراد ہے کہ کلمہ ظاہری طور پر پڑھنے والے تھے، منافق تھے. منافق وہ ہوتا ہے جو زبان پر کچھ ہو اور اس کے دل میں کچھ ہو. ظاہری طور پر کلمہ گو ضرور تھے لیکن مسلمان نہیں تھے. جنہوں نے نواسہ رسول کو ذبح کر دیا، جس کا کلمہ پڑھ رہے ہیں. رسول خود فرما رہے ہیں کہ میرے بعد میں 2 چیزیں تمہارے لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان کو تھامے رکھنا، تم گمراہ نہیں ہوگے. ایک قرآن اور ایک میرا اہل بیت. ایک میرے اہل بیت اور ایک قرآن. یہ 2 چیزیں تھامے رکھنا، تم میرے بعد گمراہ نہیں ہوگے. اور بڑا سمپل وے ہے. خاص طور میں اگین یہ بات کروں خاص طور پہ ینگسٹر سے کہ آپ نے کبھی یہ گالم گلوچ اور یہ کام نہیں کرنا ہے. یہ زیبا نہیں دیتا ہے آپ کو. یہ امام علی علیہ السلام کے اگر آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں نا کہ آپ ان کے پیروکار ہیں یا آپ ان کے فین ہیں یا مداح ہیں، تو امام علی علیہ السلام کا کردار ایسا نہیں تھا. آپ ذہانت آزمائیں نا، آپ اپنی ذہانت لے کر آئیں. اگر میرے سامنے، میں آپ کو مثال دیتا ہوں، اگر میرے سامنے کوئی یزید کے فضائل بیان کرے تو میں پتہ کیا کہوں گا؟ میں کہوں گا جی میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جس شخص کی اتنی تعریف بیان کر رہے ہیں اور جس شخص سے آپ اتنی محبت رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بروز قیامت اسی کے ساتھ اٹھائے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یزید بہت اچھا آدمی تھا تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بروز قیامت یزید کے ساتھ اٹھائے. سمپل.